अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जावेद इकबाल सीमा फ्राम मैनचेस्टर यूके से फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज की कालम का अनवान है पाकिस्तान के साथ ना खेलो। पाकिस्तान के साथ ना खेलो, ये है आज का अनवान। तो जैसा कि मैं आज कहता हूँ कि मेरा यूट्यूब चैनल इनकलाब पाकिस्तान क्लिक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे साथ इस इनकलाब के काफ़िले में शामिल हो जाएं। तो नाज़रीन, जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया करता हूँ और अब फिर अर्ज़ कर रहा हूँ कि अभी सुना जा रहा है कि कुछ कानून में तब्दीलियाँ लाई जा रही हैं पीटीआई को बैन करने के लिए, इमरान खान को रस्से से हटाने के लिए, और बहुत सी दूसरी तरमीम लाई जा रही हैं कि जो बात करता है उसको बंद करो, उसको उठाओ और उसको नंगा करो और उसके साथ ज़बरदस्ती करो। तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि कानून बदलने से इज़्ज़त व वक़ार में इजाफा नहीं होता। अगर आप इज़्ज़त चाहते हैं अपनी, हुक्मरान अगर इज़्ज़त करवाना चाहता है अवाम से, तो कानून में इजाफे से नहीं होता। ये नफ़रतें ख़त्म की जा सकती हैं। इन नफ़रतों का ख़त्म करने का तरीका कुछ और होता है, जुल्म नहीं होता। जुल्म से कोई भी चीज़ को दबाया नहीं जा सकता। इसका तअल्लुक़ इंसानों के हुक्मरानों के रवैये से होता है, किरदार से होता है कि हुक्मरान का किरदार क्या है, हुक्मरान का रवैया क्या है। अगर कानूनों में जितनी मर्ज़ी तरमीम कर लो, जितने सख्त कानून बना लो, हाँ, जब तक आपका रवैया ठीक नहीं होगा, जब तक अवाम के साथ आपका राब्ता ठीक नहीं होगा, जबकि आपका किरदार अवाम के सामने सही नहीं होगा, उस वक्त तक आपके इस कानून की कोई वैल्यू नहीं और इस कानून को कोई भी उस हद तक नहीं मानेगा। और कानून आप मनवाना चाहते हैं तो इज़्ज़त नहीं होगी, आपकी इज़्ज़त नहीं होगी, ना नफ़रतें ख़त्म होंगी, ना आपकी वक़ार इज़्ज़त में इजाफा होगा। अगर आपका किरदार, आपका रवैया ही तब्दील नहीं होगा तो इज़्ज़त किस चीज़ की? तो आप इज़्ज़त करवाने के लिए कानून में तरमीम लाते हैं? नहीं, अपने रवैये में तब्दील लाएं, तब इज़्ज़त लोग करेंगे आपकी। आपका किरदार, आपका रवैया तब्दीली नहीं होगा तो अवाम की नफ़रत आपसे ज़्यादा होगी। कानून में तब्दीली आ जाए तो इसमें मुआशरा दोबारा गहराई के कुएं में चला जाता है। जितनी मर्ज़ी सख्त कानून ले आओ, हाँ, जब तक आपका किरदार, आपका रवैया ठीक नहीं होगा, वो कानून आप पे ऊपर भी लागू नहीं होगा। तो सिर्फ एक चंद लोगों के लिए कानून लाना, ये आपको रियासत को गहराई में डुबोने वाली बात है। हाँ, दिलों में राज करने के लिए कानून सख्त करने से नहीं होता या लोगों को मजीद नंगा करने से नहीं होता। नफरतें खत्म करनी है तो नैब में तरमीम वापस लो, अपना पूरा का पूरा करप्शन वाला पैसा पाकिस्तान के खजाने में जमा करो। जो अरबों खरबों रुपए की लूटी हुई रकम है वो माफ ना करो, बल्कि खजाने में जमा करो। लोगों को नंगा ना करो, उनको हकूक दो। उनकी आवाज़ जो बुलंद कर रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं, दरखास्त कर रहे हैं, जो बोलने की उनको इजाज़त है वो उनको इजाज़त दो। महंगाई कम करो, बेरोजगारी खत्म करो। जजों और जनरलों को नाम ले लेकर जो लोग गालियां दे रहे हैं, उनको पटा डालो, उनको लगाम डालो। अगर उनको तुम इजाजत देते हो, एक तबके को कहते हो कि तुम गालियां दे लो, जनरलों को भी गालियां दो, तुम जजों को भी गालियां दो, तुम पूरे अपने उन अदारों को जो तुम्हारे खिलाफ जरा भी जो है ना हर्जासराई करें या जरा भी कलम चलाएं, तो इसका मतलब है दूसरे लोगों को इंसाफ के रास्ते में रुकावट है वो लोग। तो पहले उनके ऊपर हाथ डालो। अगर उनके ऊपर हाथ नहीं डालते हो, जो जजों को गालियां दे रहे हैं, जो सरासर इंसाफ को होता देख नहीं रहे हैं, वो कहते हैं फैसले वो हों जो उनकी मर्जी के हों, तो फिर कानून में जितनी मर्जी तरमीम कर लो, आपकी इज्जत कोई नहीं करेगा, आपके इज्जत वकार में इजाफा नहीं होगा, बल्कि आप मजीद नंगे होंगे, जो कि हो चुके हैं। नफरत क्यों बढ़ी है? सिर्फ 3-4 जनरलों की वजह से पूरी फौज से नफरत। सिर्फ ये करप्ट टोला जो मुसल्लत किया गया है, इसको मुसल्लत करने की पादाश में आप लोगों से नफरत शुरू हो चुकी है। और नफरत करते हैं लोग इसलिए कि आपने ये करप्ट टोला, ये मौलवी डीजल, ये सफाक कातिल जद्दारी, ये नून लीग वाले जो है ना करप्ट तरीन खानदान, और गालियां देने वाला फौज को और जजों को गालियां देने वाला ये वो खानदान जिसने जजों के ऊपर चढ़ाई की, इसको जो जब नवाजते हो तो फिर फौज से लोग नफरत करते हैं। जो बंदा भी नवाजता है, अगर जनरल बाजवा ने, गद्दार ने इनको नवाजा तो लोगों को जनरल बाजवा से नफरत हो गई। ये है असल वजह जिसकी आपको अशद ज़रूरत है। इसको इल्म में लाओ और अपने दिमाग के अंदर सोचो बैठ के। तो कानून सबके लिए बराबर करो, कि ये नहीं कि मुल्क में सबसे ज़्यादा फौज को गालियां देने वाली वो आज़ाद हो, जजों को गालियां देने वाली आज़ाद हो, अदारों को गालियां देने वाली, ऑडियो बनाने वाली, वीडियो बनाने वाली, वो जो बड़ा बड़ा वीडियो बनाने का कारोबार करने वाली वो मरियम सफदर वो आज़ाद हो। उसको पूछे ना, वो मलिक अरशद को ख़रीदे, मलिक अरशद को धमकियाँ दे, मलिक अरशद को रिश्वत पेश करे, और
تو اس کو ڈرائے، اس کی آڈیو ویڈیو اس کو جو ہے نا وہ دکھائے یا وہ اس کو بلیک میل کرے، تو اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں۔ تو مریم صفدر کو کبھی گرفتار نہیں کیا گیا، ہاں، اس کی دیواروں کو نہیں کرایا گیا، اس کے گیٹوں کے اوپر جو ہے نا وہ کرینے لا کے وہ کھڑا نہیں گیا، اور نہ اس کے اندر چادر چادواری کی تحفظ کو پامال کیا گیا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آزاد ہے، وہ طبقہ گالیاں دے آزاد ہے، اگر کوئی دوسرا بات کرے تو اس کو اٹھا لو۔ تو یہ دو قانون جو ہے نا یہ غلط ہیں۔ پی ٹی آئی کا ورکر بات کرے اس کو اٹھا لو، عمران خان بات کرے اس کو اٹھا لو، یہ بولتا کیوں ہے؟ تو بولنے پر بھی پابندی ہے ایک خاص طبقے کے اوپر، باقی سب آزاد ہیں۔ یہ پتھر لے کے گئی نیب کے دفتر، نیب پر پتھراؤ کیا، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ کیوں یہ دو قانون ہیں؟ ان دو قانونوں کی وجہ سے لوگ حکمرانوں سے اور حکمرانوں کے سہولت کاروں سے نفرت کر رہے ہیں۔ زرداری نے کتنی گالی نکالی، مولوی ڈیزل نے کتنی گالی نکالی فوج کو، کیا کبھی ان کے اوپر ہاتھ ڈالا گیا؟ تو عمران خان جو آئین اور قانون دائرے کے اندر رہ کے بات کر رہا ہے اس کو تم ملیا میٹ کرنے لگے ہو، اس کو تم دیوار سے لگا رہے ہو، اس کو تم دہشت گرد کہتے ہو، جبکہ سب سے بڑے دہشت گرد اس ملک کے اندر وہ ہیں 3-4 جرنیل، اور سب سے بڑا دہشت گرد یہ کرپٹ ٹولہ ہے جو شفاق قاتل زرداری، مولوی ڈیزل، جنہوں نے خربوں روپئے کمائے اور ہڑپ کیے اور اس پاکستان کا بیڑا غرق کیا، ڈالر یہاں سے لوٹ کے جہازوں، سرکاری جہازوں میں انہوں نے باہر لے کے گئے۔ اور یہ شریف خاندان سب سے بڑا مافیا جس نے کیا کچھ نہیں کیا، کتنے قتل کیے؟ ارشد شریف کو قتل کیا شریف خاندان نے کرایا، جب مقصود چپڑاسی کو قتل کیا انہوں شریف خاندان نے کروایا، ڈاکٹر رضوان کو قتل کیا انہوں نے کیا، ضلع شاہ کو قتل کیا یہ کروا رہے ہیں۔ تو اس سے نفرت بڑھے گی یا نفرت جو ہے نا کم ہوگی؟ تو یہ ہے، آج تک کسی نوٹس لیا کہ جب پتھراؤ نیب پر کیا مریم صفدر نے تو کیا کیا؟ پتھر لے کے گئی، ویڈیو بنی باقاعدہ طور پہ، پتھر برسائے گئے، پتھروں سے شیر توڑے گئے، ان کو پٹیاں لگی، ان کو زخم ہوئے نیب کے ملازمین کو، تو کسی نے نوٹس لیا؟ کوئی نہیں۔ تو ان کو اگر پوچھنے والا کوئی نہیں تو سارا کو زور تم عمران خان اور پی ٹی آئی ورکرز پر لگاتے ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ تم ننگے ہو چکے ہو، تم بے نقاب ہو چکے ہو، تمہارے چہروں سے نقاب اتر چکے ہیں۔ تو اس لیے لوگ نفرت کرتے ہیں، اس کی وجوہات جاننے کی کوشش کرو، وجہ کیا ہے؟ قانون بدلنے سے نفرت ختم نہیں ہوگی، یا پھر ایسا کرو کہ آئین اور قانون کی 2 کتابیں بنا لو، ایک آئین قانون کی کتاب بناؤ امیروں کے لیے، ایک آئین اور قانون بنا لو غریبوں کے لیے، کہ غریبوں کے لیے یہ قانون ہے امیروں کے لیے یہ قانون ہے، تو پھر تو بات بنتی ہے نا، پتہ چلتا ہے کہ ہاں جی اس ملک میں 2 قانون ہیں۔ تو یا تو آئین اور قانون کی کتابیں 2 بنا لو، ورنہ پھر ایسے ظلم مت کرو۔ یہ ظلم جو کر رہے ہو یہ زیادہ دیر تک نہیں چلے گا، کوئی پوچھنے والا نہیں، جس کو چاہو وہ تم لٹکا دو، جس کو چاہو الٹا لٹکاؤ، جس کو ننگو کرو، پرواہ نہیں، اور جو کر رہے ہیں ان کو کوئی پوچھتا نہیں ہے۔ تو مریم صفدر کہتی ہے کہ میرے پاس حکومت کا کوئی عہدہ نہیں ہے، تو پوچھو کوئی پوچھنے والا ہے؟ کوئی لفافے والا صحافی جس کے اندر غیرت ہے؟ ان کے اندر جو لفافہ لیتے ہیں سب بغیرت ہیں کہ نہیں پوچھتے کہ تو 18 گاڑیوں کا پروٹوکول کیوں لے رہی ہو؟ اگر تم کسی عہدے پہ نہیں ہو اگر تو تم 18 گاڑیوں کا پٹرول کیوں لے رہی ہو؟ ان کا پٹرول کا خرچہ، ان لوگوں کا خرچہ کون اٹھا رہا ہے؟ اور تمہیں کون سا تحفہ چاہیے؟ تو اپنی جیب سے کرو۔ پھر اگر تم حکومت میں نہیں ہو، تمہیں حکومت کا کوئی عہدہ نہیں ہے، تو پھر یہ کیا تماشا لگا ہوا ہے؟ ایک آدمی ایکس پرائم منسٹر ہے، اس کو تو ایک چوکیدار بھی نہیں دیا گیا، بلکہ روز اس کے گھر کے اوپر حملے ہوتے ہیں۔ اور ایک وہ ہے عورت گماشتوں کا ٹولہ کہ ان کو پروٹوکول ہے، ان کے محل بھی سارے ڈیوٹیوں پہ ہیں، ان محل بھی سارے بجلی فری، گیس فری، ہر چیز ان کی فری، وہ بھی پروٹوکول میں ہیں۔ اور پھر ایک مریم صفدر جس کے پاس عہدہ بھی نہیں ہے وہ بھی پروٹوکول پہ ہے۔ تو یہ سب کیا ہے؟ کیوں دیا گیا ہے؟ کوئی ہے پوچھنے والا؟ یا پھر وہ ایک نیا قانون بنواؤ کہ نون لیگ، زرداری اور مولوی ڈیزل کے لیے جو ہے نا ان سارے گماشتوں کے لیے یہ علیحدہ قانون ہے، اور یہ سارے گماشتے قانون سے بالا تر ہیں، اور جیو کے صحافی اور لفافے والے صحافی بھی قانون سے بالا تر ہیں۔ وہ جو مرضی بکواس کریں وہ قانون سے بالا تر ہیں، کیونکہ ان کو لفافے مل رہے ہیں، وہ انہوں خریدے گئے ہیں۔ تو اس طرح جو بکنے اور جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے ان کو پکڑو، ان کو ننگا کرو، اور پھر ان سے کہو کہ جرنیلوں کی عزت کرو، ان کو سلوٹ کرو، اور کرپٹ حکمرانوں کو سلوٹ کرو، ان کی عزت کرو۔ ہاں یہ ہے، اس سے ملک انارکی کی طرف جائے گا، خانہ جنگی کی طرف جائے گا، اور جو چور لٹیرے ڈاکو کا ٹولہ اس ملک میں جو انارکی پھیلا رہا ہے، عوام کو خانہ جنگی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے، تو پھر عنقریب جاتی عمرہ کے گیٹ بھی توڑے جائیں گے، ان کی دیواریں بھی توڑی جائیں گی،
اور ان کے اندر بھی داخل ہوا جائے گا. پھر اسی طرح جس طرح تم زمان پارک میں داخل ہوئے اس طرح ان کے محلوں میں بھی لوگ داخل ہوں گے. تو پھر رونے پیٹنے کی شامت آئے گی, وقت آئے گا. اس سے پہلے کہ یہ آگ تمہارے گھر تک پہنچے میں تم سب سے گزارش کرتا ہوں کہ خدا را مل بیٹھ کے مذاکرات کی ٹیبل پہ آسن طریقے سے اس ملک کو چلانے کے لیے سب سے مذاکرات کریں اور سب کو ساتھ لے کے چلیں اور صاف شفاف الیکشن کا انعقاد کریں. یہ ہے اس ملک کی سالمی کے لیے بہت ضروری. خدا حافظ, پھر ملیں گے.